ترجمان پولیس لائنز کے مطابق لاہور پولیس کا احسن اقدام پولیس افسران کی ترقی کے لیے محکمانہ امتحان ڈی آئی جی آپریشنز لاہور رائے بابر سعید کی ہدایات پر پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں ایس پی ہیڈ کوارٹرز کی زیر نگرانی امتحانات سی کورس کا انعقاد کیا گیا اس موقع پر ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر فرحت عباس بھی موجود تھے زیر تربیت سب انسپیکٹر جبکہ 3 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کو کورس سی کے امتحان میں حصہ لیا کورس سی میں دفتری معاملات کے متعلق ٹریننگ دی جائے گی